میں نے کسی سے وعدہ نہیں کیا تھا، مگر پرائم منسٹر نے مجھے شوران میں کہا تھا کہ انشاءاللہ سب سے پہلے ہمارے تن صاحب آپ کو گریڈ بنا کے دیں گے۔ میں نے وہ گریڈ شوران میں نہیں بنائی، وہ گریڈ میں نے آپ کے ڈاڈر میں بنائی، کیونکہ میں در پہ اپنی جبیرے کا یا حبیب